بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج ہم بات کریں گے مردانہ جنسی مسئلے کے بارے میں. مردوں کے جنسی مسائل میں سے ایک تو ہوتا ہے جی اریکشن کا پرابلم ہے, ٹائمنگ کا پرابلم ہے اور خواہش نہیں ہوتی ہے. تو ان سب مسئلے کا حل آپ کو ایک لاجواب نسخہ بتاتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جنہوں میں جراثیم کا مسئلہ ہوتا ہے ان سب کے لیے, ٹائمنگ کے لیے, اریکشن کے لیے, خواہش کے لیے اور جراثیم کی کمی کے لیے یہ ایک نسخہ ہے, لاجواب نسخہ. آپ اسے استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں. اس کے لیے آپ یہ چند چیزیں لکھ لیں. لاجونتی, بو پھلی, مسلی سفید, مسلی سیاہ, بیمن سرخ, بیمن سفید, تودری سیاہ, تودری سفید. یہ ساری چیزیں آپ نے آدھے 20 گرام لینی. اس کے علاوہ پھول گلاب, سولو مصری, دار چینی, کمر کس, یہ آپ نے آدھے 40 گرام لینی. ان سب کو کوٹ چھان کر سفوف بنا لیں. اس میں 500 گرام مصری پیس کر ملا لیں اور اس کی جو خوراک ہے وہ 1 سے 2 چمچ چائے والا رات سوتے وقت آپ دودھ کے ساتھ لے لیں. تو یہ آپ کے سارے مسائل کا شافی اور کافی آ رہا ہے. ویڈیو نے اگر آپ کے لیے آپ کے نالج میں اضافہ کیا, آپ کو فائدہ کیا, تو اس کو کھلے دل سے سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اللہ حافظ.